अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन ग्रामी, आज की अहम तरीन अपडेट्स लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हैं। नाज़रीन ग्रामी, बात करेंगे रवां माह की तनख्वाह और पेंशन के बारे में। एक बड़ी और अहम तरीन अपडेट सामने आई है। इसके अलावा नाज़रीन ग्रामी, मुल्क भर के सरकारी मुलाजमीन, पेंशनर्स और फैमिली पेंशनर्स के लिए दीगर अहम तरीन अपडेट्स हैं। सरकारी मुलाजमीन के लिए अहम तरीन खबरें हैं जो हमने आपके साथ आज की इस वीडियो में शेयर करनी है। वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे छोटी सी गुजारिश है कि आपने वीडियो को आखिर तक लाजमी देखना है, और अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कीजिएगा। तो बगैर आपका टाइम ज़ाया किए चलते हैं, वीडियो को शुरू करते हैं। तो नाज़रीन ग्रामी, सबसे पहले आपको बताते चले कि गवर्नमेंट ऑफ खैबर पख्तूनख्वा एस्टेब्लिशमेंट डिवीज़न की जानिब से 20 नवंबर 2024 को एक अहम तरीन लेटर जारी किया गया है। तो नाज़रीन ग्रामी, ये सूबा खैबर पख्तूनख्वा की एस्टेब्लिशमेंट डिवीज़न की जानिब से ये लेटर भिजवाया गया है। तमाम जो स्टेक होल्डर्स हैं, जितने भी इदारे हैं, उनको भिजवाया गया है, चीफ सेक्रेटरीज को। इसमें यहाँ पर एक चीज़ आपको बताते चलें कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से एक बड़ा फैसला सुनाया गया था, जिसमें यह कहा गया था कि जो सरकारी मुलाजमीन दौरान सर्विस वफात पा जाते हैं, तो उन मुलाजमीन के बच्चों को जो सरकारी मुलाजमतें दी जाती हैं, सरकारी मुलाजमत का कोटा दिया जाता है। तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने इस हवाले से फैसला जारी किया था कि ये गैर आईनी है, गैर कानूनी है। इस हवाले से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का कहना था कि सरकारी मुलाजमीन के बच्चों को जो कोटे पर नौकरियां दी जाती हैं, तो इससे मेरिट का कत्ल होता है। तो अब इस हवाले से केपीके की गवर्नमेंट की एस्टेब्लिशमेंट डिवीजन की जानिब से ये नोटिफिकेशन, ये लेटर जारी किया गया है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के उस फैसले पर इम्प्लीमेंट करने के हवाले से बात की गई है इस लेटर में। तो नाज़रीन ग्रामी, अगर इस लेटर के सब्जेक्ट की बात करें तो इसका सब्जेक्ट है कि इम्प्लीमेंटेशन ऑफ सुप्रीम कोर्ट ऑर्डर इन सिविल पिटीशन नंबर 3390 ऑफ 2021। तो नाज़रीन ग्रामी, ये 2021 की रीट पिटीशन थी, जिससे महकमे को जो रिलीफ दिया गया, और इस फैसले में ये करार दिया गया है मेरिट के बगैर किसी को सरकारी मुलाजमत पर भर्ती नहीं किया जा सकता, खा वो सरकारी मुलाजमीन का बच्चा हो या कोई और हो। और जितनी भी सरकारी मुलाजमतें हैं, सरकारी वैकेंसियां हैं, उस पर ओपन मेरिट पर भर्ती की जाएगी। तो नाज़रीन ग्रामी, आपको बताते चले कि जैसा कि सूबा पंजाब में रूल 17A को रिसेंटली खत्म किया गया है, जिसके तहत पहले होता कुछ यूं था कि अगर किसी सरकारी मुलाजिम की दौरान सर्विस वफात हो जाती है, दौरान सर्विस वफात की सूरत में उसकी बेवा बीवी को या उसके बच्चों में से किसी एक बच्चे को उसकी जगह पर कोटे पर सरकारी मुलाजमत दी जाती थी। और इसी तरह सूबा खैबर पख्तूनख्वा में जब सरकारी वैकेंसियां आती थी, सरकारी नौकरियों के हवाले से वैकेंसियां आती थी, तो उसमें सरकारी मुलाजमीन के बच्चों के लिए एक मखसूस कोटा होता था। सरकारी मुलाजमीन को एक मखसूस कोटा दिया जाता था, जिस पर सिर्फ और सिर्फ सरकारी मुलाजमीन के बच्चों को ही भर्ती किया जाता था। तो इस हवाले से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने रिसेंटली फैसला जारी किया था कि ये नाइंसाफ़ी है, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का मजीद कहना था कि क्या दूसरे जो बच्चे हैं वो पाकिस्तान के शहरी नहीं हैं। इस हवाले से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने मजीद कहा था कि आइंदा किसी भी सरकारी मुलाजमत पर कोई किसी किस्म का कोटा नहीं जारी किया जाएगा। सिर्फ और सिर्फ जो भर्तियां हैं वो मेरिट पर भर्तियां की जाएंगी, चाहे वो मेरिट पर सरकारी मुलाजमीन का बच्चा भर्ती किया जाए या फिर कोई भी सिविलियन जो है वो मेरिट पर भर्ती किया जा सके। जो बंदा मेरिट पर पूरा उतरेगा, जो कोई भी किसी वैकेंसी की मेरिट पर पूरा उतरेगा, उसी को ही भर्ती किया जाएगा। तो आने वाले दिनों में ना ही सरकारी मुलाजमीन के बच्चों को मेरिट पर भर्ती किया जाएगा, और ना ही दौरान सर्विस वफात की सूरत में सरकारी मुलाजमीन के बच्चों को नौकरी नहीं दी जाएगी। लेकिन नाज़रीन ग्रामी, इस नोटिफिकेशन में सरकारी मुलाजमीन के लिए एक अच्छी खबर भी है। जैसा कि सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर था नौकरियों के हवाले से, तो गवर्नमेंट ने उस पर इम्प्लीमेंट तो कर दिया है। इस लेटर में मुलाजमीन को खुशखबरी ये दी गई है। अगर इस लेटर के पैरा नंबर 4 की बात करें, जहां पर वादे अल्फाज में लिखा हुआ है कि इट इज क्लैरिफाइड दैट अबव ऑर्डर डज नॉट अफेक्ट द पॉलिसीज, रूल्स और compensation packages of the federal and provincial governments for the benefits of the legal heirs of retired personnel of law enforcement agencies who die while in service। यानी कि इस पैराग्राफ में ये क्लैरिफाई किया गया है कि जितने भी शुहदा के बच्चे हैं उस पर इस लेटर में जो बात की गई है ऊपर, उसका कोई असरअंदाज नहीं होगा। यानी कि शुहदा के बच्चों को आने वाले दिनों में भी कोटे पर भर्ती किया जाएगा। यानी कि शुहदा के लिए कोटा पहले की तरह जूं का तू रहेगा। यानी कि शुहदा के लिए, शुहदा की फैमिलीज के लिए और शुहदा के बच्चों के लिए जो नौकरियों के पैकेजेस पहले से दिए जाते हैं, शुहदा के बच्चों को वो पैकेजेस या फिर शुहदा के बच्चों को कोटे पर मुलाजमतें मिलती रहेंगी। इसके अलावा नाज़रीन ग्रामी, सरकारी मुलाजमीन की सर्विस की उम्र और पेंशन इस्लाहात के हवाले से एक बड़ी और अहम तरीन खबर सामने आई है, जिसकी तफसील कुछ यूँ है कि वफाक ने रिटायरमेंट उम्र में 2 साल इजाफे पर राय मांग ली है।
یعنی کہ سرکاری ملازمین کی جو ریٹائرمنٹ کی عمر ہے پہلے 60 سال ہوتی تھی، اب اس میں مزید 2 سال کا اضافہ کر کے 62 سال کرنے پر وفاقی حکومت نے صوبوں سے تجویز مانگ لی ہے۔ تو ناظرین گرامی، پینشن اصلاحات کے باعث ریٹائرمنٹ عمر 62 سال کرنے کی تجویز پر غور۔ تو ناظرین گرامی، جیسا کہ آپ کو پتا ہے کہ پچھلے چند ماہ سے حکومت پینشن اصلاحات پر ورک کر رہی ہے، تو اب اس پینشن اصلاحات کو لے کر یا پھر سرکاری ملازمین کے ریٹائرمنٹ کے بوجھ سے بچنے کے لیے حکومت نے سرکاری ملازمین کی ریٹائرمنٹ کی جو عمر ہے اس میں 2 سال مزید اضافہ کرنے کی تجویز مانگ لی ہے۔ تفصیلات کے مطابق وفاقی حکومت نے سرکاری ملازمین کی پینشن عمر میں 2 سال کا اضافہ کرنے کی تجویز پر کام شروع کر دیا ہے۔ اس ضمن میں تمام صوبائی حکومتوں سے رائے طلب کر لی گئی ہے۔ ذرائع کے مطابق سرکاری ملازمین کی ریٹائرمنٹ کی عمر پینشن اصلاحات کے باعث 60 سال سے بڑھا کر 62 سال کرنے کی تجویز پر غور ہے۔ اسٹیبلشمنٹ ڈویژن نے چاروں صوبائی حکومتوں سے اس ضمن میں تجویز طلب کی ہے۔ خیبر پختونخوا حکومت نے اس سے قبل بھی ملازمین کی عمر ریٹائرمنٹ کی 60 سال سے بڑھا کر 63 سال کر دی تھی، تاہم ہائی کورٹ کے فیصلے کی روشنی میں اسے واپس 60 سال کر دیا گیا تھا۔ تو ناظرین گرامی، جیسا کہ آپ کو پتا ہے کہ صوبہ خیبر پختونخوا کی صوبائی حکومت نے اپنے صوبے کے سرکاری ملازمین کی ریٹائرمنٹ کی جو عمر ہے وہ 60 سال سے بڑھا کر 63 سال کر دی تھی، جس کے بعد صوبہ خیبر پختونخوا کی ہائی کورٹ کے آرڈر کے بعد اسے 63 سال سے کم کر کے دوبارہ 60 سال کر دیا گیا تھا۔ تو ابھی اس حوالے سے وفاقی حکومت نے سرکاری ملازمین کی عمر جو ہے، ریٹائرمنٹ کی عمر جو ہے، اس میں 2 سال اضافے کے حوالے سے دوبارہ تجاویز طلب کر لی ہے۔ تو ناظرین گرامی، اب صوبائی حکومت پشاور ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف ممکنہ طور پر سپریم کورٹ سے رابطہ کرنے پر متعلقہ حکام کو ہوم ورک مکمل کرنے کی ہدایت کی ہے، اور پینشن اصلاحات کے باعث صوبے میں نئے اقدامات پر بھی غور کیا جا رہا ہے۔ پینشن اصلاحات صوبہ میں مزید تیز کرنے اور مختلف تجاویز نے آئندہ مالی سال کی بجٹ میں ممکنہ طور پر شامل کر دی جائیں گی۔ ذرائع کے مطابق آئندہ مالی سال کے بجٹ میں نئی اسامیوں پر پابندی عائد کرنے کی تجویز بھی ہے، جبکہ ایک جیسے کام کرنے والے محکمے کو ایک دوسرے میں ضم کرنے کی تجویز پر بھی غور کیا جا رہا ہے۔ یعنی کہ جو آنے والے سال کا بجٹ ہے، بجٹ 2025-26 کے حوالے سے حکومت نے مزید نئی ملازمتوں پر بھی پابندی عائد کرنے پر ہوم ورک ہو رہا ہے، اور اس کے علاوہ اداروں کی رائٹ سائزنگ اور ڈاؤن سائزنگ کے حوالے سے بھی، اداروں کی پرائیویٹائزیشن کے حوالے سے، اداروں کو ضم کرنے کے حوالے سے بھی صوبائی حکومتیں ورک کر رہی ہیں۔ تو ناظرین گرامی، اس کے علاوہ نومبر کی تنخواہ اور پینشن کی ادائیگی کے حوالے سے بھی بڑی اپڈیٹ سامنے آئی ہے۔ ایک تو اکاؤنٹنٹ جنرل کی جانب سے تنخواہ اور پینشن کی ادائیگی کے حوالے سے ایک اہم ترین لیٹر، ایک اہم ترین نوٹیفکیشن جاری کیا گیا ہے، اس کی ڈیٹیل سے بھی آپ کو آگاہ کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ نومبر کی سیلری اور پینشن ٹرانسفر اپڈیٹ، رواں ماہ کی تنخواہ اور پینشن کا پے رول 22 تاریخ کو چلے گا، اور اس کے علاوہ جن سرکاری ملازمین نے اپنا آئی بی این نمبر اور جن پینشنرز نے اپنا آئی بی این نمبر اپڈیٹ کروا لیا ہے، تو ان کے لیے خوشخبری ہے کہ ان کی تنخواہ اور پینشن جو ہے 26 تاریخ کو ان کے بینکس میں ٹرانسفر کر دی جائے گی۔ اور اس کے علاوہ جن سرکاری ملازمین اور پینشنرز نے ابھی تک کسی بھی وجہ سے اپنا آئی بی این نمبر جو ہے وہ اپڈیٹ نہیں کروایا، تو ان کی تنخواہ اور پینشن جو ہے وہ 1 دسمبر سے ان کے اکاؤنٹس میں وہ 1 دسمبر کو ان کو مل جائے گی۔ تو ناظرین گرامی، آپ کو بتاتے چلیں کہ سرکاری ملازمین اور پینشنرز کی آئی بی این نمبر کو اپڈیٹ کروانے کے حوالے سے پچھلے 2-3 ماہ سے ایک مہم چل رہی تھی، ایک ورک چل رہا تھا۔ تو اس حوالے سے اب اکاؤنٹنٹ جنرل کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ آئی بی این نمبر کو اپڈیٹ کروانے کا جو کام ہے، 98% جو ملازمین ہیں انہوں نے اپنا آئی بی این نمبر اپڈیٹ کروا لیا ہے۔ اس حوالے سے بھی نوٹیفکیشن جاری کر دیا گیا ہے، اور یہ خبر دی گئی ہے کیونکہ ان کے نوٹیفکیشن جاری کرنے کے بعد یہ خبریں آ رہی تھیں جن میں کہا جا رہا تھا کہ ایسے سرکاری ملازمین اور پینشنرز جنہوں نے ابھی تک اپنا آئی بی این نمبر اپڈیٹ نہیں کروایا، تو ان کی جو تنخواہ ہے یا پھر ان کی جو پینشن ہے وہ روک لی جائے گی۔ تو اس حوالے سے اکاؤنٹنٹ جنرل نے اس نوٹیفکیشن میں یا اس لیٹر میں یہ آگاہ کر دیا ہے کہ جتنے بھی سرکاری ملازمین اور پینشنرز جو ہیں، تو کسی بھی سرکاری ملازم یا پھر کسی بھی پینشنر کی تنخواہ اور پینشن نہیں روکی جائے گی۔ اس کے علاوہ آئی بی این نمبر کو اپڈیٹ کروانے کا جو معاملہ ہے وہ علیحدہ ہے، وہ اسائنمنٹ پر بھی ورک ہو رہا ہے، اور تقریباً 98% ملازمین نے تو اور پینشنرز نے اپنا آئی بی این نمبر اپڈیٹ کروا لیا ہے۔ تو اس حوالے سے جن سرکاری ملازمین اور پینشنرز کا آئی بی این نمبر اپڈیٹ ہے، تو ان کی تنخواہ جو ہے وہ ان کے متعلقہ بینکس میں 26 نومبر کو ادا کر دی جائے گی، 26 نومبر کو آ جائے گی۔ لیکن جن سرکاری ملازمین اور پینشنرز نے ابھی تک اپنا آئی بی این نمبر اپڈیٹ نہیں کروایا، تو ان کو بھی پریشان ہونے کی کوئی ضرورت نہیں، ان کی تنخواہ اور پینشن جو ہے وہ بند نہیں کی جائے گی۔ اس حوالے سے اکاؤنٹ آفس نے
واضح الفاظ میں کلیریفائی کر دیا ہے کہ تمام سرکاری ملازمین کی تنخواہ اور پینشن 100% ان کی ادائیگی ہوگی۔ کسی صورت بھی کسی بھی سرکاری ملازم یا پھر کسی بھی پینشنر کی تنخواہ اور پینشن نہیں روکی جائے گی، بلکہ یہ کہا گیا ہے کہ جن ملازمین اور پینشنرز نے ابھی تک اپنا IBN نمبر اپڈیٹ نہیں کروایا تو ان کی تنخواہ اور پینشن 1 دسمبر کو ان کو مل جائے گی۔ تو ناظرین گرامی، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، یہ تھی ہماری آج کی اہم ترین اپڈیٹس۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو لازمی سبسکرائب کیجئے گا۔ تو حاضر ہوتے ہیں ایک نئی ویڈیو لے کر۔ اللہ حافظ۔